पाकिस्तान नेवल एकेडमी कराची में मिडशिप मैन और शॉर्ट सर्विस कमीशन कोर्स की पासिंग आउट परेड कमांडर रॉयल बहरीन नेवल फोर्स रियर एडमिरल अहमद मोहम्मद इब्राहिम आले बिन अली तकरीब के मेहमान खुसूसी सरबराह पाक बहरिया एडमिरल नवीद अशरफ ने मेहमान खुसूसी का इस्तकबाल किया। दुख्तर मशरिक साबिक वजीर आजम शहीद बेनजीर भुट्टो की 18वीं बरसी गढ़ी खुदाबख्श भुट्टो में आज जलसा होगा। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जलसा याम से खिताब करेंगे। पीपल्स पार्टी के कारकुनों की गढ़ी खुदाबख्श आमद का सिलसिला जारी। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात, 10,000 पुलिस एहलकार तैनात। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी, वजीर दाखिला सिंध ज़ियाल अंजार और दीगर रहनुमा भी गढ़ी खुदाबख्श पहुंच गए। सदर ममलकत और चेयरमैन पीपल्स पार्टी वजीर दाखिला का शहीद बेनजीर की बरसी पर खिराज अकीदत। सदर पाकिस्तान ने कहा, बेनजीर की जिंदगी पैगाम है, इंसाफ के लिए पुरअमन तरीके से आवाज उठाएं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कहा, पाकिस्तान में जमहूरियत कभी सरेंडर नहीं करेगी। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो शहीद बीबी की मिरास को आगे बढ़ा रहे हैं। विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और वजीर ममलकत दाखिला तलाल चौधरी का इस्लामाबाद में कैपिटल एलीट पुलिस ट्रेनिंग सेंटर का दौरा। कैपिटल एलीट ट्रेनिंग कोर्स और CTD कोर्स की कारकर्दगी का जायजा लिया। मोहसिन नकवी और तलाल चौधरी ने रॉपलिंग समेत दीगर फिजिकल मशकों का मुआयना किया। कैपिटल एलीट पुलिस ट्रेनिंग सेंटर के तरक्याती और पेशा वराना उमूर का भी जायजा लिया और सेंटर में दस्तयाब तरबियती सहूलियात का मुआयना किया। मोहसिन नकवी ने एलीट ट्रेनिंग सेंटर के अफसरान और इंस्ट्रक्टर से मुलाकात की और उनकी कारकर्दगी को सराहा। बालाई इलाकों में कड़ाके की सर्दी। कोयटा में पारा नुक्ताए इंजमाद से नीचे चला गया। अस्तोर और स्कर्दू में -6 डिग्री सेंटीग्रेड तक दर्जा हरारत गिर गया। आइंदा 2 रोज तक बालाई पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी का इम्कान। कराची में 30 दिसंबर को मौसम सरमा की पहली बारिश की पेशगोई। लाहौर समेत वस्ती पंजाब में फजाई मयार इंतहाई आलूदा। लाहौर, गुजरांवाला और फैसलाबाद की फजा मुज़रे सेहत। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में धुंध छाई रही। मुख्तलिफ मकामात पर मोटरवे बंद रही। और अमेरिका में बर्फबारी से मामूलात जिंदगी शदीद मुतासिर। 1000 से जायद परवाजें मनसूख, 974 ताखीर का शिकार। मिड वेस्ट और शिमाल मशरिक में तूफानी बर्फबारी की वार्निंग जारी कर दी गई। हुक्काम का खबरदार करते हुए कहना है, क्रिसमस की छुट्टियों से वापसी पर सफर करने वालों को एहतियात करना होगी। खातून अव्वल आसफा भुट्टो की शहीद बीबी के मजार पर हाजिरी। फरियाल तालपुर भी खातून अव्वल के हमरा थी। आसफा भुट्टो की जुल्फिकार भुट्टो, मुर्तजा भुट्टो और शाहनवाज भुट्टो के मज़ारों पर भी हाजिरी। आसफा भुट्टो ने शोहदा की कब्रों पर फूल चढ़ाए और फातह खानी की। दीगर रहनुमाओं और जियालों की भी हाजिरी। एक अहद साज शख्सियत, एक जहदे मुसलसल। बेनजीर भुट्टो की तमाम उम्र मुल्क और कौम की खिदमत में गुजरी। बेनजीर भुट्टो ने कौम की हयात के लिए जान तक कुर्बान कर दी। पहली खातून वजीर आजम बेनजीर भुट्टो, कोई दूसरी नजीर नहीं। बेनजीर भुट्टो 2 बार पाकिस्तान की वजीर आजम रहीं। जमहूरियत की बका और अवाम की फलाह अव्वल व आखिर मकसद रहा। पाक अमारात ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर का पाकिस्तान में शायाने शान इस्तकबाल। नूर खान एयरबेस पर वजीर आजम और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने खुशामदीद कहा। मोहसिन नकवी समेत काबीना अरकान भी मौजूद थे। शहबाज शरीफ और सैयद आसिम मुनीर ने मेहमान सदर को गले लगाया। फील्ड मार्शल के सल्यूट के जवाब में सदर UAE का सल्यूट। मेहमान सदर को तोपों की सलामी, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। अमाराती सदर का जहाज पाकिस्तानी हुदूद में दाखिल हुआ तो एयरफोर्स के तैयारों ने हिसार में ले लिया। पाक फजाइया के लड़ाका तैयारों ने सलामी दी। पाकिस्तान और UAE का 2 तरफा ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक। वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर की मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी शरीक हुए। ताल्लुकात मुस्तहकम करने और ताउन बढ़ाने पर गुफ्तगू। सरमायाकारी, तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर और IT ताउन बढ़ाने पर जोर। UAE के सदर का दौरा पाकिस्तान मुकम्मल। शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान का पाकिस्तान का ये पहला दौरा था।
صدر UAE کی دورہ پاکستان میں مہمان نوازی کی تعریف، پاک امارات تعلقات تاریخی اور دیرینہ قرار دیے۔ شیخ محمد بن زاید ال نہیان کا کہنا ہے وزیر اعظم پاکستان سے تعلقات کو مزید مضبوط کرنے پر بات کی، معیشت، سرمایہ کاری اور ترقی میں تعاون کا فروغ چاہتے ہیں۔ دونوں ممالک مشترکہ ترقی اور خوشحالی کے لیے پرعزم۔ قائم مقام برطانوی ہائی کمشنر کو ڈیمارچ جاری، دھمکیاں دینے والوں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ ڈیمارچ برطانوی شہر بریڈفرڈ میں پاکستانی قونصلیٹ کے سامنے احتجاج پر دیا گیا۔ حکومت پاکستان کا کہنا ہے برطانیہ سے دی گئی دھمکیوں کا سخت نوٹس لیا، برطانیہ شرپسندوں کو جواب دہ بنائے۔ ڈیفنس چیف کے لیے اشتعال انگیز زبان استعمال ہوئی، فیلڈ مارشل کو قتل کی دھمکیاں دی گئیں، کار بم دھماکے میں قتل کی دھمکی دی گئی۔ دفتر خارجہ کا کہنا ہے سیاسی پارٹی کا آفیشیل اکاؤنٹ استعمال کیا گیا، آفیشیل اکاؤنٹ سے مظاہرین کو جمع کیا گیا۔ برطانیہ میں پولیس اور پروسیکیوشن حکومت سے آزاد ہو کر کام کرتے ہیں۔ پاکستان کے ڈیمارچ پر ترجمان برطانوی ہائی کمیشن کا رد عمل، ہر معاملہ برطانوی قانون کے تحت نمٹایا جاتا ہے۔ کوئی ملک سمجھتا ہے کہ برطانیہ میں جرم ہوا ہے تو شواہد فراہم کرے۔ پی ٹی آئی سوشل میڈیا اشتعال پھیلا رہا ہے، یہ معاملہ سیاسی یا اظہار رائے کا نہیں۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کا رد عمل، کہتے ہیں ایسے لوگوں کو روکنا ہر ریاست کا فرض ہے، ڈیفنس چیف کو دھمکیاں قبول نہیں۔ بلوچستان کے علاقے کولو میں فورسز کا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، ISPR کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں فتنہ ہندوستان کے 5 دہشت گرد ہلاک ہوئے، اسلحہ و گولہ بارود برآمد، علاقے میں مزید دہشت گردوں کی ممکنہ موجودگی کے خلاف سینیٹائزیشن آپریشن۔ بلوچستان میں کبھی اندھا دھند طاقت استعمال نہیں کی، محدود کارروائیوں کو آپریشن کہنا حقائق کے منافی ہے۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کا بلوچستان نیشنل ورکشاپ کے شرکاء سے خطاب، کہا بیانیے کی اندھی تقلید کی بجائے نوجوان تحقیق کریں، بلوچستان سے متعلق پھیلائے گئے تصورات اور حقائق میں فرق سمجھیں، ہر قومی فورم پر نوجوانوں سے مکالمہ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ لکی مروت میں پولیس، CTD اور امن کمیٹیوں کا مشترکہ آپریشن، فائرنگ کے تبادلے میں 6 دہشت گرد جہنم واصل، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کا فورسز کو خراج تحسین۔ محسن نقوی نے کہا قوم کو اپنی مسلح افواج پر فخر ہے۔ وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی کا دورہ لاہور، سہیل آفریدی کی پنجاب اسمبلی میں PTI ارکان سے ملاقات، سول سوسائٹی، صحافیوں اور طلبہ سے ملاقاتیں بھی شیڈیول، PTI رہنماؤں سے کوٹ لکھپت جیل میں ملاقات کا بھی پلان۔ محکمہ داخلہ نے سہیل آفریدی کے دورہ لاہور کے لیے خصوصی سیکیورٹی فراہم کی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پاکستان کا یورپ دیکھنے لاہور آئے، سہیل آفریدی لاہور میں بتیاں دیکھیں، تصاویر بنوائیں، ہنگامہ کرنا قابل قبول نہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں سہیل آفریدی جو کچھ پنجاب میں دیکھیں اسے KP میں جا کر لاگو کریں، کیونکہ پشاور گندا بہت ہے۔ لاہور سیالکوٹ موٹر وے M11 دھند کے باعث بند، M2 لاہور سے ہرن مینار اور M3 فیض پور سے جناوالا تک بند، M4 گوجر خان سے ملتان، M5 ملتان سے اچ شریف تک بند۔ ترجمان موٹر وے پولیس کا کہنا ہے موٹر ویز کی بندش کا مقصد عوام کی جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانا ہے۔ اپنی چھت اپنا گھر اسکیم کے لیے 10 ارب جاری، سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے 5 ارب مختص، دھیرانی پروگرام کا دائرہ کار بڑھانے کا بھی فیصلہ، پروگرام کے تحت 5000 شادیاں کرائی جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے نقد گرانٹ 1 لاکھ سے بڑھا کر 2 لاکھ کر دی، قبرستانوں کی تعمیر و بحالی کے لیے 36 کروڑ 4 لاکھ روپے منظور، بابا فرید چند رائے فضل حق کالونی بابا غازیہ دربار قبرستان شامل، کھیلتا پنجاب گیمز کے لیے 30 کروڑ کا بجٹ منظور۔ پنجاب میں 6، 7 اور 8 فروری کو بسنت ہوگی، فضاؤں میں پیچ لڑیں گے، شہروں میں چھتیں پھر آباد ہوں گی، پتنگ بازوں کی بھی لاٹری نکل آئی، ڈور اور گڈی تیار کرنے کی چھوٹ۔ بسنت پر لاہور میں پبلک ٹرانسپورٹ فری، 3 دن رکشہ اور بس کا سفر بالکل مفت ہوگا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا اعلان، مقصد موٹر سائیکل کا سفر کم، زندگیاں محفوظ بنانا۔
کراچی میں سکھن پولیس پر طالب علم کی شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کا الزام، 3 پولیس موبائلز گھر سے تھانے لے کر گئیں، 2 اہلکاروں نے 50,000 روپے لے کر چھوڑ دیا، چابیاں، موبائل اور دیگر سامان پولیس کے پاس ہے، متاثرہ طالب علم کا دعویٰ۔ ایس ایس پی ملیر کا سوشل میڈیا پر گردش، طالب علم کے بیان کا نوٹس، واقعے کی اعلیٰ سطح اور شفاف انکوائری کا حکم۔ چین نے 20 امریکی دفاعی کمپنیوں اور 10 افراد پر پابندیاں لگا دیں۔ کمپنیوں اور افراد کے چین میں تمام اثاثے بھی منجمد۔ چینی حکام کے مطابق یہ کمپنیاں تائیوان کو اسلحہ فروخت کرتی ہیں۔ امریکہ سے تعلقات میں تائیوان پہلی ریڈ لائن ہے۔ امریکہ تائیوان کو اسلحہ فراہم کرنے کی کوشش بند کرے۔ شام کے شہر حمص کی مسجد میں دھماکہ، 6 افراد شہید، 21 زخمی ہو گئے۔ شامی حکام کے مطابق دھماکہ نماز جمعہ کے دوران ہوا۔ کسی گروپ نے دھماکے کی ذمہ داری قبول نہیں کی۔ متحدہ عرب امارات نے بچوں کے آن لائن تحفظ کے لیے سخت قانون متعارف کرا دیا۔ بچوں کا ڈیٹا شیئر کرنے پر ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پر پابندی لگائی جائے گی۔ آن لائن گیمز، جوئے اور سٹے کے گیمز بچوں کے لیے ممنوع قرار۔ بچوں کے ڈیجیٹل تحفظ کے لیے نئی کونسل بھی قائم کر دی گئی۔